बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन, सच्ची बातें, परी रिएक्शन, परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे अल्लाह पाक। तो जी जो हमारी हैं आसमा राजपूत, वो कह रही है मेरी बेटी परी को सलाम दुआ दे रही है। तो जी परी पढ़ रही है। तो परी अस्सलाम, थैंक यू, आपकी बच्ची ने मुझे सलाम दुआ दिए। अगर वो ये वीडियो देख रही है ना तो उसको मेरे से वालेकुम अस्सलाम। जी सुन लिया, परी पढ़ रही है क्योंकि हमारे घर में लादे पाक था, इसलिए हमारे मेहमान गए लेट, इस वजह से अभी ये पढ़ रही है क्योंकि स्कूल सुबह इसने जाना है। तो मैंने कहा आपको जी सलाम दुआ भेजी है, बड़ी प्यारी बच्ची ने, तो उसने आपको जवाब दे दिया। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मेरी वीडियो देखी, कमेंट किए। तो जी फ़हीम की तबीयत का बता रहे हैं, क्या हुआ, अल्लाह पाक सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। और अली वीर का भी आपको पता है उनकी भी तबीयत नहीं ठीक, और फ़ियाद और उनकी अम्मी और आए हुए हैं पता करने के लिए। लेकिन अभी मैंने वीडियो उनकी अम्मी की सास के सामने उनकी अम्मी की और आसिया की वीडियो देखी जिसमें वो थंबनेल उन्होंने लगाया था। अब मैं भी चुप नहीं रहूँगी, मैंने कहा अल्लाह खैर करे, इनको क्या हो गया, क्यों नहीं चुप रहेगी, क्योंकि घर में मेहमान आए हुए थे, कुरान खानी थी, इस वजह से फिर कोई टाइम नहीं। फिर हमारी इतनी लंबी लाइट गई कि मतलब कि हमारा ट्रांसफार्मर उड़ गया, बारिश बहुत ज़्यादा हुई, गरज चमक के साथ, इस वजह से ना इतनी ज़्यादा गजरी। तो ये हुआ। तो जी उधर जो है अली वीर के साथ के पास आए हुए थे कमर भाई भी, जो फ़हीम के नाना जान है, तो उन्होंने भी तफसील बताई आके कि उसको क्या हुआ, अल्लाह पाक शिफा दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। तो उधर जी आपने देखा उस्मान का भी घर शुरू होने वाला है। और आज असलम वीर जिस तरह वो बता रहा था ना कि काफ़ी दिनों से कि मैं चाचू असलम को बुलाना, तो वो आके ना अपना सारा मतलब कि जगह की फरमाइश करके देगा। तो काफ़ी लोग कह रहे हैं जी आप आर्किटेक्ट से एक नक्शा बनवाएं, क्योंकि आपको पता है जो नक्शे के तहत घर बनता है उसकी एक अलग ही लुक होती है। और मशवरा भी लोग दे रहे हैं कि गैस की जो है वो होती है वो भी फिटिंग लगाएं। बाकी एसी तक की तो बात ठीक है ना, बाकी जो भी करना, तो गैस मुझे तो नहीं लगता कभी इनके गांव में गैस आएगी, क्योंकि जो आबादियाँ मोहल्ले होते हैं ना वहाँ गैस आती है। और वो तो अब हम जो शहरों में लोग बैठे, हमें 3 टाइम सिर्फ मिल रही है, 2-3 घंटे सुबह, दोपहर और शाम को। कोई मेहमान आ जाए तो हम लोगों ने तो सिलेंडर खुद तक रखे हुए हैं कि कोई मेहमान आ जाता तो हमें स्पेशल उसके ऊपर खाना या चाय शाय बना के देनी पड़ती है। तो ये जो गांव हैं जिनमें लोगों ने अपनी अपनी ज़मीनों में घर बनाए, देख रहे हैं ना, अली वीर का अपनी ज़मीन में घर है, मुनव्वर वीर का अपनी में, असलम वीर का अपनी में, और जो सॉरी दिलावर सैन उनका रकबा थोड़ा दूर है, तो सॉरी, तो उनका घर उधर देख लें, 2 ख़वातीन उधर रहती हैं लेकिन उनका घर काफ़ी दूर है। उधर हमने देख लिया अब्बास का अपनी ज़मीन में घर है, उसका जो उनका तो फिर भी साथ साथ है, और फ़ियाज़ का थोड़ा सा दूर है। लेकिन अभी फ़ियाज़ कहता है कि मैं अब्बू को कहता था कि मैं अपनी ज़मीन में लगवाऊँगा, वहाँ मेरे पानी भी मीठा आ जाना था, लेकिन अब्बू ने कहा कि चलो इधर बनाओ। तो ऐसी जो एक इक्का दुक्का घर होते हैं, बिजलियाँ तो मिल जाती हैं, सुई गैस नहीं आती। बाकी अब तो आपको पता है सोलर जो है उनका चल रहा है सारा सिस्टम। वो तो जब आप अगर गांव भी देखें तो वहाँ भी इतनी बड़ी बड़ी प्लेटें रख के लोगों ने ट्यूबवेल भी वहाँ चालू कर लिए हैं। ये भी अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा कहते हैं ना हमारे ऊपर एहसान है, जो सूरज से लोग इतनी बिजली ले रहे हैं और इतनी बिल की बचत हो रही है। तो उधर जी उस्मान का माशाल्लाह से देखते। और मैं और परी की मामा बात कर रहे थे कि ये अभी इन्होंने फसल काटनी है, वो चारा शारा ही है, तो अभी इन्होंने घर बनाना शुरू कर देना, तो इसलिए तो सेम आती है। आपने देखा ना अली वीर की भी कितनी सेम आई हुई, और उधर फ़ियाज़ की भी, हालांकि फ़ियाज़ कह रहा नहीं मेरे नहीं आई हुई, उसका भी देख लें। और अली वीर का भी आप देख लें, नया घर बना है, हालांकि इतना अच्छा पत्थर लगवाया गया लेकिन फिर भी जगह जगह से ना सफ़ेदी जो है ना वो उतरी हुई है। तो ये ज़ाहिर है जो ज़मीन है उसमें इतना पानी लगता है, अभी या तो इसको थोड़ी देर खुश्क होने देना, पानी शानी ना लगाएं, तो फिर यहाँ इसका इस तरह करें जिस तरह शहरों में लोग वो नी जो होती है ना वो बना के ना बुनियादें, तो उसके ऊपर डैम्प डाल के तो वो छोड़ देते हैं। अब साल 6 महीने के बाद वो खुश्क जब हो जाती है ना फिर सही हो जाता है। तो इसके बाद बल्कि इनका नसूला भी बता रहा था कि मुझे ना किसी ने
مطلب جن سے مٹیریل خریدا جاتا ہے نا، انہوں نے بتایا تھا کہ جس طرح ہم لوگ نا سریا وغیرہ ڈال کے ڈیمپل ڈال دیتے ہیں نا، تو کہہ رہا تھا کہ وہ بتا رہے تھے کہ یہ جو آخری ہوتا ہے نا ڈیمپ کی جگہ پہ نا پتھر، جس طرح یہ لوگ کہتے ہیں ٹسو جس کو بولتے ہیں نا، وہ لگاتے ہیں کہیں کہیں نا، تو پھر بعد میں اس کو سیمنٹ سے بھرائی کرتے ہیں. وہ ان لوگوں کے کافی گاؤں کے جو لوگ ہیں نا وہ اسی طرح کا بناتے ہیں فرش، اور کہتے ہیں وہ زیادہ مضبوط ہوتا ہے. تو میں نے نا ویسے اس نصر اللہ ویر کی باتیں سنی تھی جب وہ ادھر گیا تھا نا جہاں یہ گھر بن رہا تھا اس کا آسیہ اور جاوید کا، وہاں وہ بتا رہا تھا. کیونکہ کہتے ہیں اچھی بات سنے نا تو بندے کو فالو کرنا چاہیے. تو اب یہ عثمان بنا رہا ہے نا تو اس کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس طرح کی مضبوط کام کرے، کیونکہ نہیں تو اگر یہ گیلی جگہ پہ بنائے گا نا تو اس کا بھی وہی حال ہونا. باقی ان کی امی کی شاید طبیعت نہیں ٹھیک، تو کافی لوگ دعا دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی امی کو صحت دے، تندرستی دے اور گھر بنائے. اور لوگ بڑے مشورے دے رہے ہیں کہ آپ اس کا نا فرنٹ زیادہ رکھیں، کیونکہ فرنٹ سے ہی تو گھر اچھے لگتے ہیں. پیچھے جتنا مرضی بڑا ہو تو فرنٹ اگر چھوٹا ہونا تو اچھا نہیں لگتا. تو ان کی تو اپنی زمینیں ماشاء اللہ، یہ جتنا اچھا مرضی کشادہ گھر بنا لیں. تو وہی وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ایک بیٹھک، ایک کمرہ، ایک برآمدہ، ایک کچن بنوانا. اب ایسے نہ کرے، جہاں اتنا پیسہ لگ رہا ہے نا تھوڑا سا پیسہ لگائے اور آرکیٹیکٹ سے ایک جو خوبصورت سا نقشہ بنوائے اور نقشے کے تحت گھر بنوائے. پیسہ تو لگنا ہی لگنا ہوتا ہے. اب بندہ سیدھے سیدھے کمرے بنائے وہاں نہیں لگے گا. دوسرا نا یہ ڈالے، اس کا نام کیا ہے، لینٹر. کیونکہ یہ جو ہوتا ہے نا جب آپ ٹیئر گارڈر ڈالتے ہیں نا تو پھر اس کا چھت ٹپکنے کا ہر وقت اندیشہ رہتا ہے. اس وجہ سے اگر یہ گھر بنا رہا ہے نا تو اس کو بھی چاہیے تھوڑا لیٹ بھی چاہے ہوتا ہے نا ہو جائے، لیکن نا جتنا بھی گھر بنائے لینٹر والا بنائے. ایسی بات ہے نا. بالکل. وہ دیکھ لے علی ویر کا بھی لینٹر ہے، فیاض کا بھی لینٹر ہے، تو وہ ہے نا ماشاء اللہ اس کے اوپر جتنی مرضی اوپر یہ بلڈنگ بنا لے. لیکن یہ ہے کہ جب انسان وہ ٹیئر گارڈر ڈالتا ہے نا تو اس کے اوپر ڈبل تو میرے خیال میں نا گھر بنانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو ادھر جی آسیہ کا واش روم تیار ہو گیا، جو اس میں انہوں نے کمبوڈ اور سیٹ دونوں ہی لگوائے ہیں. چلیں جی، شوق کا ملک کوئی نہیں ہے. اب سارے گاؤں والے جتنے بھی لوگ ہیں نا وہ اپنے واش روم میں ڈبل ڈبل ہی کام کروا رہے ہیں. باقی ابھی ان کا وہ گیرج بھی بن رہا ہے. گیرج کے پیچھے پتہ نہیں اب کیا بنا رہے ہیں، اسٹور بنا رہے ہیں کیا، کیونکہ ابھی انہوں نے بتایا نہیں ہے. اگر دیکھا جائے تو کچن تو ان کا وہ پیچھے سائڈ پہ بن گیا ہے. تو یہ اب بتائیں گے تو پتہ چل جائے گا کیا بنا رہے ہیں. تو لیکن چلیں جی، اللہ پاک جو بھی بنا رہا ہے اس کے نصیبوں میں کرے. تو میں تو پریشان ہو گئی. میں نے کہا نہیں کہ امی ابھی تو بیٹھی ہوئی تھی علی ویر کے گھر جہاں کھانا شانا بنایا حمیرہ نے، کیونکہ وہ کل والی ویڈیو میں بتا چکی تھی کہ دیسی مرغا ایک میں اماں اور سنورہ باجی کے لیے لے کے آئی ہوں. علی ویر کی امی جو ان کے ساتھ گھر رات رہ کے گئی ہوگی. جی. تو تو دوسرا میرے خیال سے عثمان کے میجرمنٹ کرنے کے لیے علی ویر اسی وجہ سے نہیں آئے گا، اس کی طبیعت خراب ہے. ہاں ہو سکتا ہے یہی وجہ، یا بھی جن کی ناراضگی چل رہی ہے. ہاں. ہم نے اس کی دیکھی نہیں دن کو ویڈیو جہاں وہ اپنی بیٹی کو لے کے بیٹھی ہوئی ہے اور رونے والا منہ بنا کے بیٹھی ہوئی ہے. وہ کیا اس کا نام ہے، مہوش، کہ نیا فاطمہ کے بالوں کے لیے سرسوں کا تیل اور پتہ نہیں کون سا پھر نسخہ بتا رہی ہے. میں نے پوری ویڈیو نہیں دیکھی اور کافی ڈسہارٹ ہو کے بیٹھی ہوئی ہے. تو دیکھیں یہ بات ختم کرنے سے ختم ہوتی، اگر کر دیتی تو وہ بیمار تھا علی ویر، تو اس کا کام تھا ڈبل ڈبل اس کے رشتے تھے. ایک اس کا چاچو تھا اور دوسرا نندوئی تھا. تو کہتے ہیں ناخنوں سے گوشت الگ نہیں ہوتا، لیکن ان کی مرضی ہے، اس کی وجہ سے چلتی ہی رہتی. پچھلے دنوں جب کاکا ہوا جب بھی ان کی چل رہی تھی، اب بھی چلے اللہ اللہ کر کے صلح ہوئی تھی اور اب پھر وہی چل گیا. تو یہ وقت بندے کو نا یاد رہتا ہے، کیونکہ کافی طبیعت خراب ہے علی ویر کی نا. اب تک انہوں نے کوئی نہیں دکھایا. ان کی امی کی بھی بلکہ طبیعت خراب ہے، جہاں میرا جفی ڈال کے بیٹھی ہوئی تھی تو کہہ رہی تھی کہ مطلب ان کی زیادہ ہی طبیعت خراب ہے. باقی اللہ تعالیٰ شفا دے، صحت دے، تندرستی دے. جس کو دیکھے ایک سے ایک دوسرا بندہ بیمار، جو آپ کو صحیح لگے گا نا صحت مند بندہ، تو وہ بھی کہیں نہ کہیں کسی بیماری میں ضرور ہی مبتلا ہوگا. ایسی بات ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے مہوش یہ کب تک لے کے چلتی ہے. زیادہ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں یہ کنٹروورسی بنائی گئی ہے، لڑائی کوئی بھی نہیں تھی اتنی. حالانکہ چلو ہو جاتی ناراضگی بھی تو آنے لگی ادھر سے ہو کے آ جاتی، تو میرے خیال میں یہ سارا کچھ ختم ہو جانا چاہیے تھا. جب کوئی کسی کے گھر آ جاتا ہے نا ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. ایسی بات ہے نا. تو لیکن جی ابھی تک ان کی مرضی ہے، وہ کیا کہتی ہیں کیا کرتی ہیں. تو جب تک پھر ظاہر ہے سٹوری لکھی جائے گی، جب تک پھر یہ اس نے چلنا ہے تو چلنا ہی ہے. بالکل یہی بات. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. ڈیر خیال رکھیے گا دعا میں. ہمیں بھی یاد آپ ہماری دعا میں ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.